الركن الخامس من أركان الإيمان الإيمان باليوم الآخر، والإيمان باليوم الآخر يتضمن الإيمان بكل ما يكون بعد الموت. اور ایمان کے پانچویں رکن ہے وہ یہ کہ آپ یوم آخرت پہ ایمان لائیں، اور یوم آخرت وہ شروع ہوتا ہے مرنے کے بعد، خروج الروح، روح کو نکلنے. ثم سؤال الملكين في القبر عن اصول الثلاثه، پھر فرشتوں کا قبر کے اندر یہ تین سوال کا پوچھنا، نعیم القبر عذاب القبر، اور قبر میں جو نعمتیں ہیں یا عذاب ہیں، البعث بعد الموت، جو موت کے بعد اٹھائے جائیں گے دوبارہ، الجنہ النار الحساب، جنت ہے جہنم ہے اور حساب ہے. كل ما يكون بعد الموت هو من الايمان باليوم الاخر والله اعلم، ہر وہ چیزیں جو موت کے بعد ہوں گی اس پہ ایمان لانا ہے.